بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں خوش آمدید. ہمارے لندن اسٹوڈیو سے میں ہوں شفیع نقی جامعی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت کے ایک سال میں مشرق وسطی کے امن کو لگی آگ مزید بھڑکی یا کم ہوئی, اور یہی سال پاکستان کے لیے کیسا رہا؟ پاکستان نے جو کامیابیاں دہشت گردی کے خلاف حاصل کیں, کچھ امریکہ کے ساتھ مل کر, کچھ اکیلے ہم نے خود کی, تو اس کو اگر اکنالج نہ کیا جائے تو اس پہ ہمیں افسوس ہوتا ہے. قصور میں 8 بچیوں کے ایک ہی قاتل کی تلاش, اور ملک بھر میں بچوں کے تحفظ کی بحث بیک وقت جاری ہے. اور دیکھیے گا کہ 17ویں صدی میں تعمیر کی گئی مغلیہ دور کی خوبصورت دلی کی جامع مسجد اب کس حال میں ہے. اپنے عہدے کے پہلے پورے سال امریکی صدر ٹرمپ کبھی امیگریشن, کبھی ٹیکس اصلاحات, تو کبھی ٹویٹر پر اپنی نوک جھونک کے ساتھ خبروں میں رہے. لیکن اس دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے مشرق وسطی اور پاکستان کی پالیسی میں کیا جھنڈے گاڑے, اسی کا احاطہ کیا ہے واشنگٹن سے ہماری نامہ نگار ارم عباسی نے. Congratulations, Mr. President. It's going to be only America first. دنیا کے اہم ترین ممالک کو امریکہ کے مخالف صدر ٹرمپ نے اس وقت کیا جب امریکہ کی دہائیوں پرانی پالیسی کو نظر انداز کرتے ہوئے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یروشلم کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کر لیا. یروشلم از اسرائیلز کیپٹل. اور اب فلسطین کو امداد روکنے کی دھمکی بھی. مگر اقوام متحدہ میں اتنے بڑے پیمانے پر عالمی برادری کی مخالفت پر انہیں اندرونی اور بیرونی تنقید کا سامنا کرنا پڑا. جواباً فلسطین نے بھی امریکہ کو امن مذاکرات میں اہم فریق تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے. کونہا مدینہ فلسطینیہ. یروشلم فلسطینی شہر ہے, مسیحی, یہودی اور مسلم بھی, اور یہ ہمیشہ فلسطین کا دارالحکومت رہے گا. پہلے سے کشیدگی کا شکار اسرائیلی فلسطینی مذاکرات کا مستقبل بظاہر اب مزید مشکلات میں گھرا نظر آتا ہے. جبکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی حکمرانی میں امریکہ کو شام میں کسی حد تک دولت اسلامیہ کو شکست دینے میں کامیابی حاصل ہوئی. حال ہی میں ان کے وزیر دفاع نے کہا ہے کہ امریکہ شام میں اپنی فوجیں غیر معینہ مدت تک تعینات رکھے گا. انہوں نے ایران سے متعلق صاف بات کرتے ہوئے کہا کہ شام میں امریکی فوجیوں کی تعیناتی کا ایک اہم مقصد وہاں ایران کے اثر و رسوخ کو بڑھنے سے روکنا بھی ہے. چند روز پہلے ہی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ 2015 میں ایران کے ساتھ امریکہ کی ہونے والی نیوکلیئر ڈیل بالکل فضول ہے. ایران پر پابندیاں کم کی جا رہی ہیں اور امریکہ کو بدلے میں کچھ نہیں مل رہا. وہ چاہتے ہیں کہ ایران جوہری صلاحیت کم کرنے کے ساتھ ساتھ بیلسٹک میزائل کی صلاحیت کو بھی محدود کرے, جو کہ 2015 میں ہونے والی ڈیل کے برعکس ہے. مسٹر ٹرمپ نے یورپی ممالک کو ایک مہینے کی مدت دے رکھی ہے کہ بہتر ڈیل میز پر لائی جائے, جبکہ ڈیل برقرار رکھنے کے لیے اور امریکہ کے مطالبات سننے کے لیے اہم یورپی ممالک بہت جلد ملاقات کر رہے ہیں. مشرق وسطی کے علاوہ حقانی گروہ کے خلاف مؤثر کارروائی نہ کرنے کا الزام لگاتے ہوئے صدر ٹرمپ نے سال کی اپنی پہلی ٹویٹ میں ہی پاکستان کو آڑے ہاتھ لیا. امریکہ نے سیکیورٹی ایڈ بند کرنے کو کہا تو پاکستان نے کہا کہ اسے امریکی امداد نہیں چاہیے. مگر دونوں اطراف ماہرین کا کہنا ہے کہ خطے میں امن کی خاطر دونوں ملکوں کو ساتھ چلنا چاہیے. ارم عباسی, بی بی سی نیوز, واشنگٹن. اور ارم عباسی نہیں, واشنگٹن میں تعینات پاکستان کے سفیر اعزاز چودھری سے پوچھا کہ اس وقت پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کس نہج پر ہیں. کوشش تو یہی ہے کہ یہ جو تعلقات ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں, لیکن جب اس قسم کے بیانات آئیں اور الزامات آئیں تو اس سے ایک طرف تو ہمیں مایوسی ہوتی ہے, کیونکہ پاکستان نے جو کامیابیاں دہشت گردی کے خلاف حاصل کیں, کچھ امریکہ کے ساتھ مل کر, کچھ اکیلے ہم نے خود کی, تو اس کو اگر اکنالج نہ کیا جائے تو اس پہ ہمیں افسوس ہوتا ہے. لیکن ساتھ ہی حیرت بھی ہوتی ہے, کیونکہ جو بات چیت ہماری پچھلے 6 مہینے سے ان کے ساتھ چل رہی تھی, جس میں 2 ان کے وزیر بھی پاکستان آئے تھے, اس میں تو ہم کامن گراؤنڈ کی بات کر رہے تھے, مشترکہ زمین کی بات کر رہے تھے کہ کہاں پہ ہم مل کر آگے بڑھ سکتے ہیں.
تو امید تو یہی کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو اہداف امریکہ نے افغانستان میں سیٹ کیے ہیں اس کے لیے مل کر کام کیا جائے. تو جو اعلیٰ سطح کے دورے ابھی آپ نے خود جن کی بات کی, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان میں اس طرح کا کوئی پیغام آپ کو نہیں دیا گیا کہ اگر آپ مؤثر کارروائی نہیں کریں گے حقانی گروہ کے خلاف تو امداد روک دی جائے گی, ایسی کوئی بات نہیں ہوئی؟ انہوں نے بات یقیناً کی, امریکہ نے ہمیشہ سے یہ کہا ہے کہ طالبان اور حقانیز کے پاکستان میں ٹھکانے ہیں اور ہم ان کو بتا رہے ہیں کہ ان کے ٹھکانے نہیں ہیں, کیونکہ جو نارتھ وزیرستان میں تھے وہ سارے ہم نے ختم کیے اور بڑی قربانی بھی دی, بہت ہمارے سولجرز اور سولینز بھی گئے, ہمارا بہت خرچہ بھی ہو, لیکن الحمدللہ وہ ہم نے کامیابی حاصل کی اور اب وہ وہاں پہ کوئی ٹھکانے نہیں ہیں. اگر امریکہ کو شک ہے کہ کہیں ہیں تو ضرور کوآرڈینیٹ ہیں ان کے پاس, ٹیکنالوجی ہے, ہمیں بتائیں, ہم بھی چاہ کے ختم کرنا چاہتے ہیں. ہماری تو پوزیشن یہ ہے کہ ہم جو ہیں ان کو بھیجنا چاہتے ہیں اپنے ملک سے, ہم نہیں چاہتے ہیں کہ طالبان اور حقانی ہمارے پاس رہیں, ہم تو ان کو پش کر رہے ہیں کہ جائیں افغانستان میں رہیے, اب وہ آپ کا ملک ہے اور آپ وہاں پہ پولیٹیکل مین اسٹریم میں داخل ہوجیے, یہاں پہ آپ کا رہنا ہمیں قبول نہیں ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ بارڈر جو ہے پورس ہے, وہ ٹو اینڈ فرو لوگ آتے ہیں, اٹس لائک اے ریوالونگ ڈور جسے کہتے ہیں. تو ہماری تو کوشش اور خواہش یہی ہے کہ دونوں ملک جو ہیں مل کر کام کریں, اسی میں دونوں کا فائدہ ہے. امریکہ کا جو ہدف ہے کہ افغانستان کو سٹیبلائز کرنا, اور ہمارا جو ہدف ہے کہ اس کو سٹیبلائز کرنا. ہم کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے سب سے زیادہ اس سے نقصان اٹھایا ہے, تو ہم تو یہی چاہیں گے. تو امریکہ کیوں آپ کی بات نہیں مانتا؟ عالمی برادری کیوں پاکستان پہ شک کرتی ہے؟ وجوہات کیا ہیں؟ جب آپ دو صورتحال کو مقابلہ کرتے ہیں, موازنہ کرتے ہیں, تو ادھر پاکستان ہے کہ جس نے چار سال میں دہشت گردی کی لہر کو پیچھے دھکیل دیا, کامیابی حاصل کی جس سے صورتحال بہتر ہوئی اور اقتصادی صورتحال بھی بہتر ہو رہی, اور دوسری طرف افغانستان ہے جس میں معاملہ جو ہے بگڑتا جا رہا ہے, اور ابھی امریکی رپورٹوں کے حساب سے 43% کے قریب علاقہ جو ہے وہ غیر محفوظ ہو گیا ہوا ہے, جس پہ ملیٹنٹس بھی آ رہے ہیں. تو ایک طرف ادھر ہے اور ایک طرف کامیابی ہے, تو ایسا لگتا ہے جیسے پاکستان کو اسکیپ گوٹ کیا جا رہا ہے, پاکستان کے اوپر ملبہ ڈالا جا رہا ہے اس ناکامی کا جو افغانستان میں ہو رہی ہے. پاکستان کے اندر ایسے بہت سارے حلقے ہیں جو کہ مانتے ہیں یا شک کرتے ہیں یا الزام لگاتے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ, پاکستانی فوج اب بھی یہ پالیسی اپنائے ہوئے ہے. دیکھیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کے دشمن ہیں ہم یقیناً ان کا مقابلہ کریں گے. ٹی ٹی پی ہے, دوسرے تیسرے ہیں, انہوں نے پاکستان پہ مسلسل ٹیررسٹ اٹیکس کر رہے ہیں. کہاں سے کر رہے ہیں؟ ان محفوظ ٹھکانوں سے جو افغانستان میں اب شفٹ ہو چکے ہیں, منتقل ہو چکے ہوئے ہیں. تو ادھر کوئی دھیان نہیں کر رہا کہ سارے جو اٹیکس ہم پہ آ رہے ہیں اب ادھر سے آ رہے ہیں. باقی رہ گیا طالبان اور حقانیز. میں نے آپ کو بھی عرض کی کہ ہم تو بالکل ہم نہیں چاہتے کہ وہ ہمارے ملک میں رہیں, ہم ان کو پش کر رہے ہیں. ہماری اطلاع کے حساب سے اب ان کے پاس 43% علاقہ موجود ہے, ان کو کیوں ضرورت ہے پاکستان میں رہنے کی؟ ہاں, البتہ یہ ضرور ہے کہ ریفیوجیز ہیں, ریفیوجیز میں ان کے رشتہ داریاں ہیں, یہ ہے, تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ریفیوجیز بھی جائیں. وہ بھی تو جو جتنے یہاں پہ ریفیوجیز رہ رہے ہیں, 38 سال ہو گئے, تو ایک میزبانی کی ہے ہم نے, ہمیں خوشی ہے کہ ہم نے اتنی لمبی میزبانی کی, لیکن اب اس کی ایک سیکیورٹی ڈائمنشن بنتی جا رہی ہے, ان کے ینگسٹرز کو وہاں سے ریکروٹ کیا جاتا ہے. واشنگٹن میں پاکستانی سفیر اعزاز چودھری کی ارم عباسی سے گفتگو. پاکستانی قومی اسمبلی نے قصور میں ایک بچی کو ریپ اور ہلاک کرنے کے واقعے کے بعد آج ایک خصوصی کمیٹی تشکیل دی ہے جو ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے قانون وضع کرے گی. ادھر قصور کے اس واقعے کی تحقیقات میں اب کسی گرفتاری یا پیش رفت کی اطلاع نہیں ہے. بی بی سی نیوز کے سکندر کرمانی کی رپورٹ, ہارون رشید کی زبانی. کبھی صوفی شورا کا مسکن قصور شہر آج کل ایک سنگین صورتحال سے گزر رہا ہے. یہ کہانی ہے کم از کم 8 کم عمر لڑکیوں سے بظاہر ایک شخص کی جنسی زیادتی اور قتل کی. نشانہ بننے والی تمام بچیاں اپنے گھروں کے قریب سے غائب ہوئیں اور بعد میں ان کی لاشیں چند میٹرز کے فاصلے پر پھینک دی گئیں. ان میں سے سب سے بڑی صرف 7 سال کی تھی. زینب کی والدہ نے ہمیں اس کے اسکول کا کام دکھایا. ان کا خیال ہے کہ پولیس ان کی بچی کو بچا سکتی تھی. بہت ہے غصہ ہمیں, بہت ہی زیادہ ہے. میں تو کہتی ہوں ایک بار یہ پولیس والے میرے سامنے بھی آئیں, میں ان سے پوچھوں کہ بچے ہیں ان کے کہ نہیں ہیں. پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ پولیس کی مشتبہ افراد کی گرفتاری میں مدد کر رہی ہے. وہ موبائل ٹریکنگ ڈیٹا کے ذریعے قاتل کو گرفتار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ڈیٹا عموماً دہشت گردوں کو گرفتار کرنے کے لیے استعمال میں لایا جاتا ہے.
کیا یہ ایک شخص کا کام ہے یا اور لوگ بھی تھے؟ کسی کی لاش لے کر شہر میں اس طرح گھمانا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ پولیس کو زینب سمیت 8 واقعات میں ایک ہی شخص کے ڈی این اے نمونے ملے ہیں۔ پہلا واقعہ جون 2015 میں سامنے آیا۔ ایک سال بعد ایک اور لڑکی پر حملہ ہوا۔ گزشتہ برس ہر چند ماہ میں تواتر سے یہ حملے ہوتے رہے۔ ہماری تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ پولیس نے ایک مشتبہ شخص کو ماورائے عدالت قتل بھی کیا، شاید اس لیے کہ پولیس کے خیال میں عدالت اسے رہا کر دے گی، یا شاید اس سے وہ بڑھتے ہوئے عوامی غصے کو کم کرنا چاہتے تھے۔ یہ مدثر ہے جسے پولیس نے فرار ہوتے ہوئے ہلاک کیا۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ اسے حراست میں لے کر مارا گیا۔ اس کے خاندان کے خیال میں ان کا بیٹا بے قصور تھا، اور بعد میں ڈی این اے نے یہ ثابت بھی کیا۔ مار کے کھا کے بچہ میرا، سانو پھر کسے ملے والے ساڈے پاس سے کوئی گل نہیں کیتی۔ ہم نے یہ سوال حکومت کے سامنے رکھا۔ اگر یہ ایسا ہوا ہے اور اگر معلوم ہوتا ہے کہ جو شخص مارا گیا اس کا ڈی این اے میچ نہیں ہوتا، ہم اس کی مکمل تحقیقات کریں گے۔ آج جو قاتل کو پکڑنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، کیا وہ پہلے نہیں ہو سکتی تھیں؟ اگر میں سچ بولوں تو ہمارے پاس کوئی ٹھوس جواز موجود نہیں ہے۔ یہ پہلے دن سے ہونا چاہیے تھا جو ہم اب کر رہے ہیں۔ یہ حکومت کی ذمہ داری تھی۔ اگر میں آپ کو بتا دوں کہ پولیس نے کتنی کارروائیاں کی ہیں، تو یہ اس کی صفائی نہیں ہے جب تک ہم قاتل گرفتار نہ کر لیں۔ ان بچیوں کی اموات نے ملک میں ان کے تحفظ کی ایک بحث چھیڑ دی ہے، لیکن کیا یہ مستقبل میں ایسے واقعات کو روک پائے گی؟ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں آگے چل کر دیکھیے گا دلی کی مشہور جامع مسجد کی ناگفتہ بے حالت، اور ٹیکنالوجی بلٹن کلک میں دیکھیے گا کہ کیسے آپ فلوئڈ مے ویدر کے ساتھ باکسنگ کر سکتے ہیں۔ بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ دلی کی مشہور جامع مسجد شاہجہاں نے 17ویں صدی میں تعمیر کرائی تھی، اور اس کا شمار مغلیہ دور کی انتہائی خوبصورت عمارتوں میں ہوتا ہے، لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ مسجد کی عمارت کو بالخصوص پانی سے بہت نقصان پہنچا ہے۔ منتظمین کے بقول مسجد کی شان و شوکت کی بحالی بڑے اقدامات کا تقاضا کر رہی ہے۔ جامع مسجد ایڈوائزری کمیٹی کے طارق بخاری نے ان خیالات کا اظہار ہمارے ساتھی سلمان رابی سے گفتگو کے دوران کیا۔ لائیو مونیومنٹ ہے، یہ پروٹیکٹڈ مونیومنٹ نہیں ہو سکتا۔ اے ایس آئی کے ایکٹ کے مطابق کوئی بھی پروٹیکٹڈ مونیومنٹ صبح 10 بجے کھلتا ہے اور شام میں 5 بجے بند ہو جاتا ہے۔ اس میں 5 وقت کی نماز ہوتی ہے، اور رمضان میں یہ 24 گھنٹے کھلی رہتی ہے، شب برات پہ 24 گھنٹے کھلی رہتی ہے، اور بھی دسیوں موقع ایسے آتے ہیں سال میں، اور یہاں پہ حادثے ہوتے رہتے ہیں، جیسے ادھر کی مینار گری ہے، پتھر گرے ہیں، یہ کنگورا گرا ہے، پیچھے ایک اور پھول گرا ہوا ہے۔ اسی طریقے سے جامع مسجد کے ہزاروں جگہیں ایسی ہیں جن میں اس طریقے کی پوزیشن ہے۔ جب یہ پتھر اپنی جگہ چھوڑ چکا ہے، پورا پتھر، یہ دیکھیں ہل رہا ہے، اب کسی روز یہ ادھر بھی گر سکتا ہے یا خدا نخواستہ ادھر بھی گر سکتا ہے۔ اور صرف پتھر نکلنے کی وجہ سے پتھر کو نقصان نہیں ہے، پورے سٹرکچر کو نقصان ہے۔ یہ ایک بہت بڑی سپورٹ ہے اس کنگورے کے لیے۔ جب اس قسم کے کریکس پلاسٹر میں آتے ہیں تو وہ اندرونی حصے کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں، اسی کے ذریعے پوری بلڈنگ کو نقصان ہوتا ہے۔ جو چھوٹے چھوٹے یا بڑے دراریں ہیں انہیں کے ذریعے پانی جاتا ہے، پھر اندر جو چنائی ہوئی ہوئی ہے پتھروں کے اندر ان کو نقصان پہنچتا ہے، اس کے بعد آپ نیچے تک اس کا نقصان پہنچتا ہے۔ اب ہم جو داخل ہونے جا رہے ہیں اس کے اندرونی جو سب سے بڑی دقت اور پریشانی ہے وہ ہے اس کے گنبد اور اندرونی حصہ۔ جو سب سے بڑا گنبد ہے آپ دیکھتے ہیں فساد سے نظر آتا ہے خوبصورتی کے لیے، کیونکہ مغل آرکیٹیکچر میں ڈبل ڈوم سسٹم ہے۔ ایک ڈوم جو ہم نیچے سے نظر آتا ہے جب ہم مسجد کے اندرونی حصے میں جاتے ہیں، اور ایک وہ گنبد، وہ ڈوم جو ہمیں باہر سے خوبصورتی کی شکل میں نظر آتا ہے۔ اب ہم اس میں داخل ہونے جا رہے ہیں جس کی حالت بہت خراب ہے۔ یہ سینٹرل ڈوم ہے، اگر آپ اس کی حالت دیکھیں تو یہ اس حصے میں پورا پانی سے سب وائٹ ہو گیا ہے، یہ اور اس گنبد کی حالت بہت نازک ہو چکی ہے۔ اگر ہم اس کی دیواروں پہ نظر ڈالیں، آپ یہ دیکھیے کہ کتنی آسانی سے اس کا یہ مسالہ جھڑ رہا ہے، اور اس دیوار کی گہرائی تقریباً موٹائی 10 فٹ کے قریب ہے۔
دلی کی جامع مسجد کی صورتحال دکھا رہے تھے مسجد کے ایڈوائزری کمیٹی کے طارق بخاری. اسپیس انویڈرز کی 40th سالگرہ پر ایلینز کی نئی فوج پر گولیاں برسائیں, سابق عالمی چیمپئن سے مکے بازی کریں, کار کی پچھلی رشت پر بیٹھ کر اپنی پسند کے نظارے دیکھیں, کیسے؟ باری ہے ہفتہ وار سائنس اور ٹیکنالوجی بلٹن کلک کی, دیکھیے سمرا فاطمہ کے ساتھ. اسے دیکھ کر ہو سکتا ہے آپ سوچیں کہ آپ بہت بوڑھے ہو گئے ہیں. جی ہاں, ماضی کی مشہور گیم اسپیس انویڈرز اس سال 40 برس کی ہو گئی ہے اور جاپان میں اس کی سالگرہ دھوم دھام سے منائی جا رہی ہے. اور اگر آپ کو ایلینز کو چھوٹی اسکرین پر مارنے میں مزہ نہیں آ رہا ہو تو آپ ٹوکیو کی ایک بلند عمارت کی کھڑکیوں پر دوڑتے ایلینز کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں. اور یہ سب کچھ آپ کو دستیاب ہے شہر میں جاری ایک ہائی ٹیک نمائش میں. ایلینز کو نشانہ بنانے کے علاوہ آپ مشہور باکسرز پر بھی مکے برسا سکتے ہیں, خاص طور پر سابق چیمپئن فلوئڈ مے ویدر پر. اصل میں فلوئڈ مے ویدر نے خود ورچوئل ریالٹی کی دنیا میں ورزش کا ایک نیا طریقہ متعارف کرایا ہے جس کا مقصد مستقبل کے باکسروں کو اس ناقابل شکست باکسر سے کھیل کے گر سیکھنے کا موقع فراہم کرنا ہے. کیا ہوا جو مے ویدر ریٹائر ہو چکے ہیں, ورچوئل دنیا میں تو وہ اب بھی گلوز پہنے تیار کھڑے ہیں. مستقبل میں جب کاریں بغیر ڈرائیور کے چلا کریں گی تو آپ کار میں بیٹھے کیا کریں گے؟ اسی خیال کو سامنے رکھتے ہوئے پیناسونک نے مستقبل کی کار کا ایک نمونہ پیش کیا ہے جس میں آپ پچھلی نشست پر بیٹھے باہر کا نظارہ کرتے دکھائی دیتے ہیں. لیونگ سپیس آٹونومس کیبن نامی یہ ڈبہ بنانے والی کمپنی کا کہنا ہے کہ ان کا مقصد لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ آپ پچھلی سیٹ پر بیٹھے بالکل بور نہیں ہوں گے, اور اگر کوئی نظارہ پسند نہیں آئے تو بٹن دبا کر آپ منظر بدل بھی سکتے ہیں. نینٹینڈو مارکیٹ میں ایک ایسی چیز لا رہا ہے جس کی آپ توقع نہیں کر رہے تھے. جی ہاں, گتے کے بہت سارے چھوٹے بڑے ڈبے. نینٹینڈو کی تازہ ترین پیشکش سوئچ گیم کنسول میں اب آپ کو ایسے کئی ڈبے ملیں گے جنہیں جوڑ کر آپ کنٹرولرز کو جو شکل چاہیں دے لیں, فشنگ راڈ, پیانو, موٹر سائیکل, حتیٰ کہ روبوٹ سوٹ بھی بنا لیں. یہ پیشکش لو ٹیک ہے, ہائی ٹیک ہے, یا اپنا مال بیچنے کا ایک نیا حربہ, فیصلہ آپ خود کر لیں. اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اور ہماری ٹیم کے دیگر ساتھیوں سے ٹویٹر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @شفینقیجامئی. اس کے ساتھ ہی سیربین اختتام کو پہنچا. مجھے پوری ٹیم سمیت اجازت دیجیے. خدا حافظ.